روزنامہ اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری سالگرہ کے موقع پر پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے سینئر افسران نے اخبار حق میڈیا گروپ کے ہیڈ آفس کا دورہ کیا۔ چیف ایگزیکٹو محمد تنویر کھوکھر، ایگزیکٹو ایڈیٹر آفتاب عباسی اور اخبار حق میڈیا گروپ کی ٹیم نے ان کا والہانہ استقبال کیا، ان پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی اور گلدستے پیش کیے۔ پی آئی ڈی کے سینئر افسران شاہد محمود کیانی، چوہدری ناصر اور محمد احسن نے چیف ایگزیکٹو محمد تنویر کھوکھر اور ان کی ٹیم کا پرتباق استقبال کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ روزنامہ اخبار حق ہمیشہ حق کی بات کرتا ہے، اتنے کم وقت میں اس میڈیا گروپ نے ملک کے بڑے اداروں میں اپنی محنت سے اپنا نام شامل کیا ہے، جس پر وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ انہوں نے اخبار حق میڈیا گروپ کو ایک اور اخبار اے بی سی سے تصدیق شدہ میڈیا لسٹ روزنامہ خاموش شروع کرنے پر مبارکباد پیش کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اس وقت جب پرنٹ میڈیا وقتی بحران کا شکار ہے، ایک نئے اخبار کا آغاز امید کی نئی کرن ہے، جس پر محمد تنویر کھوکھر اور ان کی ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ انہوں نے اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری سالگرہ کے موقع پر چیف ایگزیکٹو محمد تنویر کھوکھر، ایگزیکٹو ایڈیٹر آفتاب عباسی اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد دی اور سالگرہ کا کیک کاٹا۔ حق اور سچ کی آواز، عوام کے مسائل کو منظر عام پر لانے، اقتدار کے اواروں سے عوام کی دہلیز تک پاکستانی عوام کی آواز، پاکستان کا قومی اخبار ڈیلی اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری کامیاب سالگرہ پر قوم کو مبارکباد۔ 12 کلر صفحات پر مشتمل ڈیلی اخبار حق نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ عوامی اور قومی ایشوز، ملکی مسائل، عالمی منظرنامے، عوامی مسائل پر بے لاگ تبصروں اور مسائل کو اجاگر کرنے میں سب سے آگے رہنے والے قومی اخبارات میں ڈیلی اخبار حق نے نمایاں کردار ادا کیا۔ ملک میں جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوام کی آواز کو اقتدار کے عوانوں تک پہنچانے کے لیے پورا میری اور آپ کی آواز ظلم کے خلاف، ڈیلی اخبار حق، حق نیوز۔